میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمہ، میں اسی لیے نمازی۔ میرا نام طاہر منصور ہے اور میں اسلام آباد کا رہنے والا ہوں، اسلام آباد کا رہائشی ہوں، اور میری تعلیم شعبے کے لحاظ سے میں آئی ٹی اور سیلز مارکیٹنگ میں رہا ہوں۔ میری تعلیم ہے، میں نے ایم بی اے مارکیٹنگ میں کیا ہے اور اس کے ساتھ ایم ایس ٹیلی کام، اس کے علاوہ میں نے بہت سے آئی ٹی اور سافٹ سکلز میں سرٹیفیکیشنز کی ہیں، اور آج کل میں جو ہوں وہ ایز اے بزنس ٹرینر اور سافٹ سکلز کوچ کی حیثیت سے کارپوریٹ آرگنائزیشنز کو ٹریننگز دے رہا ہوں۔ میں پیدائشی قادیانی تھا، قادیانی جو اپنے آپ کو احمدی بھی کہتے ہیں۔ میرے پردادا انگریز سرکار کی فوج میں ملازمت کرتے تھے اور وہاں سے انہوں نے مرزا قادیانی کے مذہب میں شمولیت اختیار کی۔ اسی طرح میرے پردانا بھی پولیس کے محکمے میں تھے اور انہوں نے بھی مرزا قادیانی کی مذہب میں شمولیت اختیار کی، اور میرا خاندان ایک کٹر قادیانی گھرانہ تھا، اور جس کا تعلق مرزا قادیانی کے جو ان کا رائل خاندان ہے اس فیملی سے تھا، اور میں قادیانیت کے اہم ترین شعبوں اور عہدوں پر بھی رہا ہوں، اور اس لحاظ سے ہمارا خاندان بہت پرومیننٹ تھا، اور میں قادیانیوں کی تبلیغ اور تمام سرگرمیوں میں بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا تھا۔ قادیانیت مذہب جو ہے اس میں بچپن سے ہی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف، اور خاص طور پہ مسلمانوں کے مذہبی طبقے کے خلاف، بچپن سے ہی قادیانیوں میں بہت زیادہ نفرت دلوں میں ڈالی جاتی ہے، اور ہمیں یہ بتایا جاتا تھا کہ ہم ہی واحد وہ جماعت ہیں کہ جو کہ نعوذ باللہ حق پہ ہیں اور جنہوں نے جنت میں جانا ہے، اور قادیانیوں نے اپنی ایک جنت بھی بنائی ہوئی ہے جس کو وہ بہشتی مقبرہ کہتے ہیں، کہ 10% چندہ دو گے تو وہاں چلے جاؤ گے۔ تو ہمارے چونکہ باپ دادا بھی ایسے ہی کرتے آئے تھے، تو ہمارا بھی یہی یقین تھا، ہم یہی سمجھتے تھے کہ ہم ہی جنتی ہیں، ہم ہی جنت میں جائیں گے اور باقی تمام لوگ جو ہیں وہ جہنم میں جائیں گے۔ تو ہم ایک خول میں بند تھے اور زندگی گزار رہے تھے قادیانیت کے اندر ہی، کیونکہ قادیانیت جو ہے وہ اپنے لوگوں کو جکڑ کے رکھتی ہے، جیسے وہ پتلی کی طرح اپنے لوگوں کو استعمال کرتے ہیں، یہاں تک بھی اجازت نہیں ہوتی کہ وہ کسی دوسرے کی اسلام کی یا قرآن کی کوئی اور تفسیر بھی اپنے گھر میں رکھیں۔ مجھے موقع ملا ایک ملازمت پہ سعودی عرب جانے کا۔ اب سعودی عرب تو قادیانی نہیں جا سکتے، لیکن قادیانیت کے مذہب میں یہ ہے کہ اگر اپنا موقع کوئی فائدے کی بات ہو تو اس کو اختیار کر لو، تو اسی لیے ہم نے شناختی کارڈ بھی اور پاسپورٹ بھی کے اوپر بھی سائن بھی کر دیا کہ جی قادیانی نہیں، مرزا قادیانی پہ لعنت بھی بھیجی اور وہاں پہ چلے گئے۔ تو وہاں پہ سعودی عرب میں چونکہ جو ملازمت تھی وہاں پر بھی ایک قادیانی ہی تھا جو کہ ایک عربی کمپنی کے انڈر جو ہے بہت بڑی پوزیشن پہ تھا۔ تو اصل میں مجھے سلیکٹ کیا گیا تھا وہاں لے جانے کے لیے، کیونکہ میں ان کی تبلیغ میں بھی بہت ایکٹیو تھا، تو وہاں پر پھر میں نے ان کا انڈر گراؤنڈ نیٹ ورک بھی دیکھا کہ جہاں پہ کس طرح خسارہ قادیانی ہے، انہوں نے مراکز بنائے ہوئے ہیں، ساری دنیا سے لوگ آتے ہیں۔ پھر اس میں مجھے جو ہے وہ وہاں پر جو قادیانی جمع ہو کے اپنے طور پہ چھپ کے جا کے جاتے ہیں عمرے پہ یا حج کے موقع پہ، ساری دنیا سے آتے ہیں، تو مجھے وہاں پہ انہوں نے ان کا امیر مقرر کیا اور میں ان کا امیر تھا۔ بہرحال میں نے جب وہاں پر اتنے مسلمانوں کو دیکھا جو کہ انڈونیشیا سے تھے، عرب ممالک سے تھے، انڈیا سے تھے، افریقہ سے تھے، اور خاص طور پر میدان عرفات میں، تو مجھ سے رہا نہیں گیا۔ میں حقیقت یہ ہے کہ میں ننگے پیر میدان عرفات میں نکل گیا اور میرے آنکھوں سے آنسو روا تھے، اور میں نے اللہ تعالیٰ سے یہ مطلب دعا مانگی کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی امت، اتنے مسلمان، یہ تمام لوگ اگر برے ہیں یا نعوذ باللہ جہنمی ہیں اور ہم ہی ٹھیک ہیں، تو کیا یہی اسلام ہے؟ وہاں سے ایک سوال میرے ذہن میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا۔ پھر وہاں سے واپسی کے بعد ایک لمبا تحقیق کا سفر ہے جو کہ تقریباً 12 سال پر محیط ہے، کہ میں نے تحقیق کی کہ ہمارا قادیانیت مذہب ہے کیا۔ 2004 میں میری اپنی والدہ سے اس موضوع پہ بہت ڈسکشن ہوتی تھی اور ہم بڑی گھٹن فیل کرتے تھے، تو پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم وہاں جاتے ہیں جہاں سے قادیانیت کا آغاز ہوا۔ تو میں اور میری والدہ ہم 2004 میں ہم یہاں سے ہر سال 4 سے 5 سے 10 ہزار قادیانی یہاں سے انڈیا جاتے ہیں، کیونکہ ان کا مرکز انڈیا ہے، اور تو ہم یہاں سے قادیانیوں کے ساتھ وہاں پہ انڈیا گئے، کیونکہ وہاں پہ دیکھا کہ وہاں پر دیکھ کے تو ہمارا مطلب
بہت ہی ہمیں دھچکا لگا، کیونکہ جس مذہب کو ہم مانتے ہیں وہ تو شرک کی بنیاد تھا۔ وہاں پر مرزا قادیانی کے گھر، اس کی چیزیں، اس کو لوگ پوجنے کی طرح کرتے ہیں، وہاں پہ ہندو سکھ عیسائی بھی ہیں، تو اس میں قطعی طور پر نہ کوئی روحانیت تھی نہ کوئی مذہب کا ایلیمنٹ تھا، اور صرف یہی سمجھ آیا کہ یہ صرف ایک اس کو انگلش میں کلٹ کہتے ہیں، یہ کلٹ ہے جہاں لوگوں کو بند کر کے رکھا جاتا ہے اور یہ بس پیسے کمانے کا ذریعہ ہے۔ پھر اس کے بعد وہاں سے آ کے ہمیں تو ہمیں یقین ہو گیا کہ یہ مذہب ٹھیک نہیں ہے، تو میں نے بڑا اسٹڈی کیا اور دیکھا، آہستہ آہستہ پھر یقین بھی آ گیا کہ یہ مذہب ٹھیک نہیں ہے، مگر ہدایت من جانب اللہ ہوتی ہے اور ہدایت مانگی جائے تب ملتی ہے۔ پھر میں نے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کی گڑ گڑا کے کہ یا اللہ اگر میں ہدایت پہ نہیں ہوں تو مجھے ہدایت نصیب کا، ہدایت کا نور نصیب کا۔ تو جس لمحہ میرے ذہن میں یہ بات آ گئی، اللہ تعالیٰ نے ڈالی کہ ہاں اب اسلام قبول کیا جائے، تو میں نے پھر ایک لمحہ بھی دیر نہیں کی اور اس کے بعد میں نے الحمدللہ اسلام قبول کر لیا۔ اس کے بعد الحمدللہ ایک سال کے بعد 27 رمضان المبارک کو میری والدہ نے بھی بڑھاپے کی عمر میں الحمدللہ اسلام قبول کیا۔ جب میں نے اسلام قبول کیا اس کے بعد میں نے اپنی سب سے پہلے اپنی اہلیہ کو بھی اسلام کی دعوت دی، لیکن انہوں نے کوئی ہر بات سب بات کرنے سے انکار کیا۔ تو چونکہ ان کا تعلق یہاں چناب نگر جو ربوہ ان کا مرکز ہے اس کے ایک بہت کٹر گھرانے سے تھا، تو پھر یہ یہاں اسلام آباد سے میرے بیوی بچے جو ہیں وہ ایک دن میں آفس میں تھا تو وہ گھر پہ نہیں تھے، میں نے بڑا لوکیٹ کیا، بڑا پتہ کیا، یہاں پر جماعت کے جو امیر تھے ان کے تمام رشتہ دار سے سب سے رابطہ کیا، تو ان سب نے یہ کہا کہ جی وہ ربوہ جو ان کا مرکز ہے چناب نگر میں ہم نے ان کو وہاں پہنچا دیا ہے، تو آپ قادیانیت واپس آ جائیں، آپ توبہ کر لیں کیونکہ آپ مرتد ہو گئے ہیں۔ تو ان کے بقول جو قادیانیت چھوڑتا ہے اور اسلام قبول کرتا ہے وہ مرتد ہوتا ہے، اور اس کی مخالفت کرنا، اس کا بائیکاٹ کرنا اور اس کے ساتھ ہر قسم کا ظلم روا رکھنا بھی ان کے ہاں جائز ہے۔ تو میں میرے بچوں کو چناب نگر لے جایا گیا، تو میں اپنی بوڑھی والدہ کے ساتھ وہاں پر گیا۔ جب میں وہاں پر گیا تو وہاں پر انہوں نے مجھے کئی گھنٹے وہاں پر مجھے انہوں نے بند رکھا، تو وہاں پر مجبوراً مجھے پولیس کو کال کرنا پڑا، پولیس آئی اور ریپڈ فورس آئی، انہوں نے بھی کہا کہ آپ ان کے ساتھ ہی بات کریں، تو مجھے اپنے بچوں سے بھی نہیں ملایا گیا اور وہاں پر مجھے بھی انہوں نے کئی گھنٹے مجھے اور میری والدہ کو بند رکھا اور یہ کہا کہ آپ جو ہیں یہاں سے زندہ نہیں جا سکتے، آپ اسلام چھوڑ دیں اور بچوں کو بھول جائیں۔ ہم نے کیس بھی کیا اور پھر کیس میں کسٹڈی کا آرڈر بھی ہو گیا، لیکن اسی دوران یہ کیس کے کورٹ کے آرڈر کے اگینسٹ بچوں کو اور میری اہلیہ بچوں کو لے کے قادیانی جماعت ان کو انگلینڈ لے گئے۔ اسلام لانے کے بعد اب میرا مقصد حیات کے علیہ زندگی کا مقصد یہ ہے کہ میری پوری کوشش ہے کہ ان لوگوں کو جو اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، کفر کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، خاص طور پہ قادیانی مذہب کے لوگ، کہ ان کو میں اندھیروں سے نکال کے اسلام کے نور کی طرف لے کے آؤں، یہ میری کوشش ہے اور انشاءاللہ یہی میرا مشن ہے۔